السلام علیکم سر. السلام علیکم سر. یہ ریسنٹ جو سر سلام ہی کیا کر رہے سر, ابھی جو یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, آپ تمام صورتحال سے واقف ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ فارن پالیسی پر نظر ثانی کی جانی چاہیے؟ میں اپنا تقریر میں اچھا سر, آپ عالمی دنیا سے ملاقات کر کے آئے رہنماؤں سے, کیا پیغام دیا ہے آپ نے پاکستان کا ان کو؟ پاکستان کے بارے میں میں نے جتنا پازیٹیو امپریشن بنانے کی کوشش کیا, کافی ایشوز پہ ہمارے انٹریکشن ہوئے, اس پہ بھی ہم ایک دن تفصیل میں بات کرتے ہیں. اوکے, تھینک یو.